जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अच्छी खबर यह है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जानिब से पाकिस्तान के इक़दामात को सराहा गया। बड़ी मस्बत पेशरफ्त पाकिस्तान ने की है। गुज़श्ता चंद महीनों में 27 नुकात दिए थे FATF ने, जिसमें से 21 नुकात पर बड़ी मस्बत पेशरफ्त रही। बड़ी अच्छी काम किया पाकिस्तान ने। ये कहना है FATF का। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है। गुज़श्ता 2 सालों से जून 2018 से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला था और पाकिस्तान मुसलसल ऑब्जर्वेशन पे चला आ रहा है ग्रे लिस्ट के अंदर, और हम तवक्को कर रहे थे कि पाकिस्तान बहुत जल्द ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा। लेकिन अच्छी खबर यह है कि FATF ने पाकिस्तान की कारकर्दगी पे इत्मीनान का इजहार किया और साथ ही ब्लैक लिस्ट होने का खदशा अब मुकम्मल तौर पर टल चुका है। फरवरी 2021 के अगले इजलास तक मज़ीद पाकिस्तान को वक्त दिया गया और साथ ही ये कहा गया कि जो बकाया 6 नुकात हैं उन पर भी इसी तरह अमल दरामद किया जाए जिस तरह के 21 पॉइंट्स पर पाकिस्तान की जानिब से एक मस्बत पेशरफ्त की गई है। तो एक अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए। गो ग्रे लिस्ट से हम नहीं निकले, लेकिन फिर भी हम इसको बतौर सहाफ़ी मैं इसको डेफिनेटली हम सब के लिए एक अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान ख़तरे में नहीं है, ग्रे लिस्ट में है, लेकिन जो परफॉर्मेंस पाकिस्तान दे रहा है वो मुतमईन है FATF के लिए। तो ये तो थी एक अच्छी खबर। और उसके अलावा हम बढ़ेंगे मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उसके हवाले से। गुज़श्ता एतवार वाले दिन कराची में PDM का जो जलसा था वो बड़ा इम्पॉर्टेंट रहा। पीपल्स पार्टी ने उसकी मेज़बानी की। उस जलसे के बाद जो सियासी भूचाल इस मुल्क के अंदर आया वो कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी के बाद आया। गुज़श्ता 5 रोज़ से एक मुसलसल बार बार एक सवाल उठाया जा रहा है उनकी गिरफ्तारी को लेकर। फिर IG के हवाले से जो मुतज़ाद खबरें आईं कि IG को किडनैप कर लिया गया, उनके अगवा के हवाले से भी मुतज़ाद खबरें आईं। फिर IG समेत जो सिंध पुलिस के आला अफसरान थे उन्होंने छुट्टियां पर जाने का फ़ैसला भी किया और रिटर्न छुट्टियां भी खैर उन्होंने लिख कर दे दी। तो इस सारी सियासी गहमा गहमी के बाद आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से जब एक निजी TV पर उनसे इंटरव्यू करते हुए IG सिंध के हवाले से और कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी के हवाले से सवाल पूछा गया तो उन्होंने ये कहा कि ये तो एक मज़ाहिया सीन हो सकता है। उसको सिर्फ उन्होंने इस सारे इवेंट को एक कॉमेडी का नाम दे दिया और मज़ीद कमेंट इस पर नहीं किया। सवाल ये पैदा होता है कि अब मुत्तहिदा अपोजिशन के जलसे के बाद इस तरह की जो एक्टिविटी की गई उसका नतीजा क्या निकला, सियासी नुकसान या सियासी फ़ायदा किसको हुआ? क्योंकि कहीं ना कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौजूदा हुकूमत की जानिब से कराची जलसे के बाद इस पर सियासत की कोशिश की गई। PDM ने गुजरांवाला में एक बड़ा इज्तिमा किया, बड़ा जलसा था, बहुत लोग उसमें शामिल हुए। गुजरांवाला में जो शो किया PDM ने, और उसके बाद कराची में PDM ने जो शो किया जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की, एक अच्छी खासी तादाद उस जलसे में भी थी। तो इन बड़े बड़े जलसों को देख के क्या हुकूमत और हुकूमती नुमाइंदे जो हैं वो घबराहट का शिकार हैं और क्यों बार बार अपोजिशन पर, मुत्तहिदा अपोजिशन पर तनकीद करते हैं? इसी हवाले से हम बात करेंगे क्योंकि अपोजिशन का तीसरा जलसा जो है वो कोयटा में होने जा रहा है जिसकी भरपूर तैयारियां कर ली गई हैं। इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया पाकिस्तान पार्टी से सीनियर रहनुमा सेनेटर शशि पालीजो साहबा ने। शशि साहबा बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और कुछ ही देर में मुझे ज्वाइन करेंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आलिया हमजा साहबा, मेंबर नेशनल असेंबली हैं, ज्वाइन कर चुकी हैं। आलिया साहबा बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और सेनेटर अब्बास अफरीदी साहब होंगे PMLN से, उनका भी बहुत शुक्रिया। तो शशि साहबा आपकी जानिब बढ़ रहा हूँ मैं। एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंसिडेंट हुआ कराची में जिसके बाद पूरे मुल्क में एक सियासी भौचाल था। आज प्राइम मिनिस्टर से कैप्टन सफदर साहब की गिरफ्तारी और IG सिंध के मामले पर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने तो इस सारे मामले को एक मज़ाहिया ड्रामे से तशबीह दे दी। उन्होंने कहा इसके अलावा ये कुछ नहीं है और मजीद कमेंट नहीं किया। मतलब प्राइम मिनिस्टर के लिए तो ये बात मैटर ही नहीं करती जिस पर पूरे मुल्क में हम शोर मचा रहा पिछले 5 दिनों में। मैम बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में एक तो जलसे ज़बरदस्त हुए हैं। PDM का जो पावर शोर था गुजरांवाला में भी और फिर कराची में भी आंखों देखा हाल था और हम थे वहाँ और आप भी थे, तो लाखों लोग थे, किलोमीटर्स तक लोग थे, न सिर्फ जलसेगाह में, जलसेगाह से बाहर भी। तो ये देखकर ये जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि शायद ये घबरा गए हैं, बिल्कुल घबरा गए हैं और ये फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। और ये जो दूसरे दिन वाकया हुआ सफदर साहब का, तो ये भी यानी रंग में भंग डालने के लिए और इत्तेहाद में डेंट डालने के लिए ऐसी कार्रवाई की गई जिसकी हमने भरपूर मजम्मत की है और एक्शन लिया है। उसकी जो है इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है। सिंध गवर्नमेंट के लिए ये ज़ाहिरी बात है एक बहुत बड़ा वाकया था,
لیکن پرائم منسٹر اگر یہ سمجھتے ہیں اور جس قسم کا انہوں نے رد عمل دکھایا ہے تو انہیں سے یہی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے ہی ہواریوں نے، ان کے ہی کرائے کے ترجمان اور یہ سارے لوگ جو جھوٹ کا پلندہ لیے، پہلے تو یہ پاگل ہو گئے، اتنے سارے لوگ، عوام اتنی ریزنٹمنٹ، ریزسٹنس اور اتنا یعنی عالم دیکھ کر ان کو یہ اب دکھائی دے رہا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے کہ ان کے دن گنے جا چکے ہیں، تو پھر جو یہ ان کے پاس جو پلان بی اور سی جو صرف اور صرف ڈھکوسلے بازی، ڈرامے بازی اور خود یہ ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں، اپوزیشن پہ یہ الزامات لگا رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جہاں پکڑ دھکڑ پہلے ہی دن گجرانوالہ میں تھی اور اس کے بعد یہ انہوں نے کیپٹن صفدر صاحب کے حوالے سے یہ کیونکہ یہاں پکڑ دھکڑ سسی میم، کیپٹن صفدر کی جو گرفتاری تھی یہ کیا باقاعدہ منصوبہ بندی تھی اور کیا پرائم منسٹر کی تھی یا سندھ گورنمنٹ میں، سندھ میں جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کی تھی، کن کی تھی یہ منصوبہ بندی؟ یہ اوپر سے ان کو پی ٹی آئی وفاقی گورنمنٹ سے ان کو اشارے ملے اور یہ حلیم عادل شیخ صاحب اور خرم شیر زمان ہاتھ میں یہ ایف آئی آر جو ان کی بنائی ہوئی بیانات کیپٹن صفدر اور سندھ گورنمنٹ کے خلاف یہ لے کر یہ تھانے میں پہنچ چکے تھے. اور لیکن تفتیش جو ہے ظاہری بات ہے ہم بھی چاہتے ہیں کہ اتنی اور کاروائی اور اس طریقے سے اور ون سائیڈڈ چیزیں ہوئیں، ہمارے لیے بھی یہ لمحہ فکر ہے. تو اس حوالے سے ہم نے منسٹرز پہ مشتمل کمیٹی بھی گورنمنٹ نے بنائی ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور اس پہ پی ٹی آئی کے لوگ شامل ہیں. عالیہ حمزہ صاحبہ بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. میم یہ جو کچھ ہوا پی ڈی ایم کے جلسے کے بعد، مطلب کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہو گئی تھی کہ جس طرح گرفتار کیا گیا، پھر اس کے بعد جو رسپانس آپ کی پارٹی کی جانب سے، وفاقی وزراء کی جانب سے، جو صوبائی آپ کی لیڈرشپ ہے سندھ کے اندر، وہ بڑا اتنا ریاکشن آ گیا کہ جیسے خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کیپٹن صفدر نے کون سا جرم کر دیا یا کیا، مطلب پورے ملک میں 5 دن میں کوہرام مچا رہا ہے اس سارے معاملے کو لے کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو عدنان. عدنان تھوڑی سی کلیئرٹی میں آپ کو یہ کر دوں. بالکل کہا جی، بڑا جلسہ ہوا کراچی میں، لاہور سے لوگ آ گئے، سندھ سے لوگ آ گئے، کراچی کے لوگ تو ہمیں 5% نظر آئے. اور وہ سما نے جب وہ دکھایا کہ جب عورتیں جن کو کرائے پر لے کر آئے تھے وہ اپنے گھروں کو واپس جانے لگی تو انہوں نے رپورٹرز کو ہی مارنا دیکھیں میں نے ان کو انٹرپٹ نہیں کیا، سکون سے سن لیں. انہوں نے انہیں مارنا پیٹنا شروع کر دیا. سما دیکھیں، سما کا فوٹیج سب کے سامنے ہے، سما کا فوٹیج سب کے سچی صاحبہ صبر حوصلہ کیا کرے. اتنے آپ لوگ ویسے آپ لوگوں کے نااہل اور کٹ پتلی ہو چکے ہیں. 48 گھنٹے آپ کا آئی جی غائب رہتا ہے، آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا. مراد علی شاہ کچھ اور کہتا ہے، بلاول کچھ اور کہتا ہے، آپ کوئی اور کہانی سنا رہی ہیں. سکون سے دونوں کی سمجھ نہیں آئے گی آواز آڈینس کو. کراچی بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، پاکستان بھی ہمارا ہے. کراچی بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، پاکستان بھی ہمارا ہے. بس کریں، بس کریں، بس کریں، بس کریں. مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. اتنی جلن، اتنی تڑپ، حیران کن بات ہے. کراچی بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے. کراچی الگ نہیں ہے، کراچی is part of سندھ. عالیہ صاحبہ میں آپ کی ریسپیکٹ کرتی ہوں. کراچی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے. ہم آن کرتے ہیں، آپ سے زیادہ آن کرتے ہیں. نہیں تو ہم نے جو آپ نے حال کیا ہے تھر کا، لاڑکانہ کا، کراچی کا، 12 سال میں لوٹ کے گھسوٹ کے کھا گئے. نہیں اس طرح مطلب 48 گھنٹے آئی جی میں ٹائم دوں گا. کیسی باتیں یہ کرتی ہیں؟ یہ اگر بات کریں گی تو پھر میں جواب نہیں دوں گی ان کو. میں بات کری تھی، میں نے بڑے آرام سے ان کی بات سنی ہے اور بڑے آرام سے بات سنیں گی. یہ ریکارڈ پہ رکھا جائے. میں نے کہا ہے کراچی اچھا عالیہ میم جو ان کا پوائنٹ، عالیہ میم اصلیت سارے میڈیا نے دکھائی ہے، سارے میڈیا نے جیسے کہ اصلیت دکھائی. عالیہ میم اس پہ تو اعتراض نہیں ہونا چاہیے نا. کراچی از دا پارٹ آف سندھ. یہ تو سسی میم، یہ تو عالیہ میم، یہ تو سسی صاحبہ ٹھیک کہہ رہی ہیں. کراچی بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے. تو آپ کو کیا سن رہی ہیں؟ آپ کو شاید آواز کم آتی ہے، آپ کو آواز کم آتی ہے. میں کیا کہہ رہی ہوں؟ میں کہہ رہی ہوں کراچی بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، پاکستان بھی ہمارا ہے. میں کہوں کہ لاہور بھی ہمارا ہے، پنجاب بھی ہمارا ہے. کیا 2 ملک ہیں یہ؟ کیا کراچی اور سندھ 2 ہیں ملک؟
देखिए आप लोगों का मैं कुछ नहीं कह सकती, आपका तो मैं कुछ नहीं कह सकती, आपका तो आईजी लापता हो जाए तो आपको 48 घंटे पता नहीं चलता। रोते रोते बिलावल साहब चीफ के पास जाते हैं और चीफ के पास जाकर रोते रोते कहते हैं मेरा आईजी खो गया, मुझे ढूंढ के ला दो। चीफ ने कॉल की, आपका ड्रामा फ्लॉप जी। चीफ को बिलावल साहब ने कॉल की, सारा मीडिया रिपोर्ट करे, अदनान साहब इनको कहीं सुकून से सुन ले, इनका जो ड्रामा था हो चुका है। मुराद अली शाह साहब कुछ और कहानी सुना रहे हैं, बिलावल साहब कुछ और कहानी सुना रहे हैं। आलिया मैम एंड शशि मैम, आप दोनों पार्लियामेंटेरियंस हैं, उसके अंदर आलिया मैम देखिए मैंने बड़े तहम्मुल से अदनान साहब इनकी बात सुनी। देखिए मैं आलिया मैम मेरे नजदीक सुन लेना, मेरे नजदीक मैं सिंध को कराची को सिंध मानता हूं, मतलब लाहौर को पंजाब मानता हूं। तो मैं किसको नहीं एक सेकंड आपने क्या सुना है और मैंने क्या कहा है? जलसा कराची में था, भर के आप पूरे सिंध के लोग ले आए, इसमें क्या गलत था? कुछ गलत नहीं, आप कुछ गलत था? यानी आपके पास आपने जलसा भरना, मैंने कैसे गलत कहा है? समा का फुटेज आपके पास नहीं है? एक मिनट, समा का फुटेज आपके पास नहीं है? समा का फुटेज किस तरह औरतें फलांग रही हैं। देखिए आप अदनान यूजलेस बहस कर रहे हैं और ये यूजलेस बहस में उलझा रही हैं, बिकॉज शी हैज नथिंग टू से राइट नाउ। इनको पता है कि ये कितनी बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। नालों पे सियासत करने वाले, कराची की गंदगी पे सियासत करने वाले, जजीरों पे सियासत करने वाले, आज आकर वो ये कहते हैं कि उनको वफाक कहां है। ये कैसी बातें करते हैं, इनको समझ नहीं आ रही है इनके साथ हो क्या गया है। इनको शशि मैम आप स्काइप पे हैं, आपकी आवाज ठीक नहीं आएगी, मैं आपको अलग से टाइम दूंगा, बीच में आपकी आवाज नहीं आएगी। शशि मैम मैं आपको टाइम दूंगा, आप बोल लीजिएगा। आप गलत कह रहे हैं ना, कराची दो मुल्क तो नहीं है, मैं कहूं पंजाब और लाहौर। जवाब देने देना मुझे फिर। आलिया मैम से जवाब ले रहा हूं ना, आलिया मैम से इस पे जवाब ले रहा हूं ना। आलिया मैम, she is repeating everything again and again. She is wasting the time. She don't have logical answer और बार-बार एक बात को रिपीट करी है, सिंध हमारा है, पंजाब हमारा है। सिर्फ ये असलियत इनकी, मैंने जब इनको इनका आईना दिखाया है जो पूरे मीडिया ने इनको दिखाया था, तो इनको थोड़ा सा अब ये क्या मैं कहूँ फ्लेयर अप हो गई हैं। अब बाजे जी, जो हमारा गुजरांवाला का जलसा था, उनका हाल तो ये था कि बिलावल साहब और फजलुर रहमान के जब तक उन्होंने तकरीरें शुरू की, मैदान खाली हो चुका था, वो आपने देखा है। अब आप कह दें इत्तेहाद में डेंट, सर तो इत्तेहाद में डेंट तो पड़ गया है। बिलावल साहब जाते हैं जो सिविलियन सुपरमेसी का बार बार नारा लगाते थे, वो चीफ से जाकर कहते हैं कि जी हमें इसकी इंक्वायरी कर दें। यहाँ पर मरियम बीबी ये कहती हैं कि अदलिया और हुकूमत को इसका नोटिस लेना चाहिए। तो इनके स्टैंस में तो वैसे ही डिफरेंट है। अब आप आ जाए कोयटा के जलसे के ऊपर। कोयटा के जलसे में हमने ये सुना है कि बिलावल साहब या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे कॉल करेंगे या वो आएंगे ही नहीं, क्योंकि वो गिलगित बल्तिस्तान में बिजी हैं। नवाज शरीफ साहब को वहां तकरीर करने की इजाजत नहीं दी जाती। और बड़े, मैं इनको क्या कहूं, ये तो पीडीएम की जो वो हंडिया थी वो पूरे चौराहे में टूट चुकी है, सबके सामने और सबको नजर आ रहा है। बिल्कुल ठीक है। मैं मुझे ज्वाइन कर चुके हैं अब्बास अफरीद साहब, बहुत शुक्रिया अब्बास साहब वक्त देने के लिए। सर पीडीएम का कोयटा में भी जलसा होने जा रहा है, दो शोज पहले हुए हैं, क्या आपको लगता है उससे फर्क पड़ा है इमरान खान साहब पे और मौजूदा हुकूमत उन दो बड़े जलसों से जो आप लोगों ने किया उससे खौफजदा है, डरी हुई है, या वो इम्पैक्ट नहीं डाल पाए जिस मकसद के लिए गुजरांवाला और कराची के जलसे थे, या कोयटा का जलसा होने जा रहा है? नहीं जी, फ़र्क बहुत पड़ा हुआ है। फ़र्क इस तरह पड़ा है कि इन्होंने पिछले 2 साल में तकरीबन 850 प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं खाली अपोजिशन के बारे में, और इन्होंने कोई आवाम के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की जिसके लिए ये आई, जो महंगाई हुई, जो सब कुछ हुआ। अभी कुछ 2 दिन से हम देख रहे हैं कि उनकी कुछ मीटिंग्स हो रही हैं और वो 80 की जो इनकी टीम है स्पोक्समैनों की, उनकी नहीं हो रही। वो कह रहे हैं कि किस तरह चीनी को सस्ता किया जाए, किस तरह आटे को सस्ता किया जाए, किस तरह इकॉनमी को ठीक किया जाए। ये वो प्रेशर है 2 जलसों का कि जो अपोजिशन ने बनाया है कि आवाम को रिलीफ दिया जाए, और आवाम के लिए जो रिलीफ इस वक्त गवर्नमेंट ने 2 साल बाद खाली 2 दिन से ये लगी हुई है कि हम आवाम को चीज़ें किस तरह सस्ती मुहैया करें। जो वादे हमने किए थे वो हमने निभाए नहीं, जो हमने कहा था वो हमने किया नहीं, जो हम कह रहे थे वो हम कर नहीं सकते। लेकिन दूसरे 2 दिन से वो लगे हुए हैं कि कोई हल निकालें।
یہ خالی اپوزیشن کی پریشر کی وجہ سے ہے کہ ہر چیز ہم کس طرح سستی کریں روزمرہ کی اشیاء. یہ تو پہلی بات ہے کہ اپوزیشن کے جلسے کامیاب ہیں اور اس کے اثرات گورنمنٹ پہ نظر آ رہے ہیں, جس کے لیے وہ بار بار کہہ بھی رہے ہیں کہ ہاں جی مہنگائی ہے. پہلے یہ نہیں کہتے تھے کہ مہنگائی ہے, پہلے یہ کہتے تھے پچھلی گورنمنٹ نے یہ کر دیا, پچھلے گورنمنٹ نے وہ کر دیا, پچھلے گورنمنٹ نے اتنا قرضہ لیا, ابھی 5,000 ارب قرضہ بھی لے لیا, سب 15,000 ارب قرضہ بھی لے لیا, ملک کی اکانومی کا جو حال کر دیا وہ آپ کو شکر الحمدللہ. ایک بات جو آج مجھے نظر آ رہی ہے, بجلی کس نے مہنگی کی؟ جو پچھلی گورنمنٹ کی وجہ سے ہوا. گیس کیا وہ پچھلی گورنمنٹ کی وجہ, اکانومی کا کیا وہ شکر الحمدللہ. آج یہ نہیں کہہ رہے کہ آٹا جو ہے وہ پچھلی گورنمنٹ نے ایگریمنٹ کیا ہے, چینی کا پچھلی گورنمنٹ نے ایگریمنٹ کیا ہے, انڈوں کا پچھلی گورنمنٹ نے ایگریمنٹ کیا ہے, مرغیوں کا پچھلے کٹوں کا, یہ جتنی بھی مہنگائی ہے یہ ساری ان کی وجہ سے. اچھا ہے کہ یہ پچھلی گورنمنٹ پہ نہیں ڈال رہے. اور اس وقت جو سیلری کلاس ہے, جو مڈل کلاس ہے, وہ اس وقت رو رہی ہے, وہ تباہ ہے, وہ برباد ہے. میں تو ابھی بھی کہتا ہوں کہ اپوزیشن بہت لیٹ ہو گئی ہے. جو پاکستانی قوم ہے وہ آگے چلی گئی ہے. اگر ابھی اپوزیشن کو اور سپیڈ لینا چاہیے, کیونکہ اگر اس موب کو اپوزیشن نے کنٹرول نہیں کیا, جس طرح کے دھرنے آپ اسلام آباد میں ہر دوسری دن سرکاری لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, کلرکوں کی دیکھ رہے ہیں, میڈیکل سٹافز کے دیکھ رہے ہیں مختلف, اگر اپوزیشن سپیڈ نہیں پکڑے گی تو لوگ قانون اپنے ہاتھ میں لیں گے. اپوزیشن تو یہ اچھی بات افرید صاحب نے بتا دی کہ اپوزیشن کے جلسوں کا فائدہ عوام کو ہو رہا ہے. ایک بریک کی جانب جا رہا ہوں سوسی صاحبہ, ٹائم کم ہے میرے پاس, بریک کے بعد تفصیلی آنسر لوں گا آپ سے. ایک بریک لے لیں جی. ویلکم بیک. کراچی جلسے کے بعد ہونے والی جو ایک انسیڈنٹ تھا, اس کے بعد شبلی فراز صاحب نے آج کیا کہا, ذرا سسی میم میں چاہتا ہوں وہ سن لیجئے تاکہ کمپریہنسو رسپانس آپ کر سکیں. جی سسی میم, یہ شبلی فراز صاحب کا کہنا ہے کہ بلاول صاحب نے پرانا سیاسی بدلہ لے لیا نون لیگ سے. عدنان, میں نے آج سینٹ میں ان کی پریس کانفرنس کو کنڈیم کیا ہے, اور ان کے جو سارے پریس کانفرنس میں دلیل تھے ان کو ریجیکٹ کیا ہے, چونکہ وہ ایوان میں تو آتے نہیں ہیں, جو اہم ہے جس پہ ان کو آنسربل ہونا ہے اور جو مسائل ہیں ان کا جوابدہ ہونا ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارا کام بہت ہی سیریس ہے اور ہماری وجہ سے ہی کورم پورا ہوتا ہے اور یہ ایوان چلتے ہیں, خاص کر سینٹ جس میں ہم اکثریت میں ہیں اس وقت, انشاءاللہ آئندہ بھی. اب یہ ہے کہ یہ جو صورتحال انہوں نے کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے وہی ہے کہ یہ اطاعت دیکھ کر یہ ایک بھونچال آ گیا ہے ان کی صفوں میں. یہ سیاسی لوگ نہیں ہیں, یہاں وہاں سے ایک انہوں نے ہجوم اکٹھا کیا ہے جس کی ریفلیکشن, جس کی جھلک ان کی کیبنٹ میں آئے گی. بھانت بھانت کے لوگ میں کہتے ہیں نا وڑ وڑ جی کاٹھی, ان میں اس میں جو ہے نہ بیک گراؤنڈ ہے پولیٹیکل ان کا, نہ وہ وزڈم ہے. یعنی ابھی میں کیا بات کر رہی تھی ہماری بہن عالیہ سے, بات میں کہہ رہی تھی پلیز ٹرائی ٹو گیٹ مائی مائنڈ واٹ آئی وانٹ ٹو سے. اب وہ جو ہے پولیٹیکل آرگومنٹس اسی وقت چلی گئی. میں نے شروع نہیں کیے, میں نے صرف یہ کہا کہ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کراچی اور سندھ, یہ آپ خود پی ٹی آئی کو ڈبو رہی ہیں, یعنی کہ پی ٹی آئی اس کام پر ابھی کام جاری کرنا چاہ رہی ہے کہ سندھ کو, کراچی کو سندھ سے الگ کیا جائے, جو کہ سندھ کے لوگوں کو نہ صرف شک ہے, آئی لینڈ والے آرڈیننس کے بعد ان کو یقین ہو گیا ہے کہ یہاں کاروائیاں ہو رہی ہیں یا غیر آئینی طریقے سے رات بیچ میں آرڈیننس آ جاتے ہیں. آپ ریفرنس یہ فاروق نسیم جیسے لوگ ان کو ایک یہ ڈبوتے, ایک یہ ہمارے کم تھوڑے جانکاری رکھنے والے بھائی بہن جو آ کر ایسے الفاظ کہہ دیتے ہیں جو پھر سمجھتے بھی نہیں کہ آرگومنٹ ہو کیا رہا ہے. بہرحال یہ جو ہے جلسے دونوں زبردست ہوئے ہیں. یہ اب ان کو دیوار پہ لکھا نظر آ رہا ہے کہ جانے کے دن آ گئے, ٹائم از اپ, ٹائم ٹو گو. اب یہ کوئٹہ والا بھی زبردست, اس میں بھی بڑے ڈر دھمکیاں کووڈ کے حوالے سے, یہ کیوں نہیں اپنی ایک کیمپین چلاتے, اس حوالے سے حکومت اتنی ایکٹیو رہی ہے, متحرک رہی, اتنے مسائل کے باوجود انہوں نے جو ہے وہ کنٹرول کیا. تو یہ اب کوئٹہ میں یہی ساری چیزیں نظر آئی. کوئٹہ جلسہ زبردست ہوگا. مینگل صاحب, اشرف صاحب, ہمارے سینیٹر کاکڑ صاحب, سینیٹر کبیر شاہی, مالک بلوچ صاحب, یہ سب متحرک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہماری وہاں بھرپور تنظیم ہے
اور ہم سیاسی ایکٹیویٹیز رکھنے کا آئین نے ہمیں حق دیا ہے اور اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے اپنا وہ پیسفل ہم جو اسٹرگل ہے اس کو فالو کریں گے. باقی صورتحال مہنگائی کی جو ہمارے افریدی بھائی نے بالکل صحیح کہا ہے, عوام کو تو کہنے کی ضرورت بھی اب نہیں پڑ رہی. آج میں نے سینٹ میں کہا ہے کہ دوائیوں کی جو یہ کہتے ہیں 266% بڑھائی نہیں, مارکیٹ میں 500% سے بھی زیادہ وہ بڑھائی گئی ہے. اسی طرح آپ کے جو ہے دوسری جو بھی, اور ابھی ان کے ڈاکٹر فیصل سے پوچھا گیا تو انہوں نے نیشنل اسمبلی میں پتہ کیا کہا, انہوں نے کہا ہم نے تو 96 دوائیوں کی کہہ دیا کیونکہ وہ اسمگلنگ کو ہم روک نہیں سک رہے. بھائی اب روک نہیں سک رہے تو اس کا ملبہ جو ہے مہنگی دوائیاں کریں گے, یعنی ان کے پاس جو ہے ریزالو جو ہے یا معاملات کا حل ہے وہ اتنا, یعنی اب میں کیا کہوں. بالکل ٹھیک ہے, گاٹ دا پوائنٹ. آپ کے جلسوں کی وجہ سے جی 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 میں عالیہ صاحبہ آپ کی طرف آنے سے پہلے میں چاہوں گا مریم نواز صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے, عمران خان صاحب کی اتھارٹی کو سن لیجیے, پھر اس پہ رسپانس کر دیجیے گا, اور جو پھر سسی صاحبہ نے بھی کہا اس پہ بھی ایک ساتھ رسپانس کیجیے گا. سنائیے کیا کہا مریم صاحبہ نے. جی عالیہ صاحبہ, 1 جنوری سے پہلے آپ لوگوں کی حکومت ختم ہو جائے گی اور پرائم منسٹر گورنمنٹ لائک ڈمی بقول مریم صاحبہ کے. عالیہ صاحبہ. تھینک یو عدنان. اب میں بڑے آرام سے جواب دوں گی اور ریکویسٹ یہ کہ ان سے یہ کہیے گا ٹوکیں گے نہیں. ایک تو میں پہلے کلیئر کر دوں, میرا جو تھا کراچی سندھ کا ہی حصہ ہے, کوئی کراچی کو سندھ سے الگ نہیں کر رہا, ہم اس کو اتنا ہی آن کرتے ہیں جتنا یہ کرتی ہیں, ٹھیک ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ کرتے ہیں. ہم پاکستانی ہیں, ہم کوئی سندھ کارڈ پنجاب کارڈ نہیں کھیلتے. اور دوسری بات جو میں نے کہی تھی, میں ابھی بھی اس پہ قائم ہوں. سما کی فوٹیج لے لیں, ان کے بیٹ رپورٹرز پر جو بھی چیزیں ہیں, جو ہوا ہے وہ پورے میڈیا نے ہائی لائٹ کیا, اور میرا یہ خیال ہے ہمارا میڈیا بہت سینسیبل ہے اور بالکل صحیح چیزیں ہائی لائٹ کرتا ہے. آفریدی صاحب نے ایک بات کی کٹوں سے, مجھے یاد آ گیا, اگر آپ کو شہباز شریف کا یاد ہو, انہوں نے یہی کہا کہ میں نے 10 کٹے رکھ کر یہ ساری جو جائیدادیں ہیں نا وہ بنائی ہیں. تو کٹوں سے تو بڑا کچھ بن جاتا ہے, اس لیے یہ باتیں نہ کیا کریں. پھر میں ان سے کہوں گی, اگر کوئٹہ کے جلسے میں 11 جماعتیں ہمارے اگینسٹ کم پڑ گئی ہیں تو یہ 7 سے کانگریس کو یا بی جے پی کو بھی بلا سکتے ہیں, کیونکہ ان کا بیانیہ انڈین میڈیا میں ایز اٹ از چل رہا ہے, اور انڈین میڈیا صرف یہ کہہ کے شادیانے بجا رہے کہ انہوں نے آرمی کے اوپر اٹیک کر دیا, سول وار کی خبریں وہاں پر چل رہی ہیں. پھر یہاں پر بات ہوئی کووڈ کے لحاظ سے. کووڈ, ایک سیکنڈ عدنان, میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی, نا ایک منٹ, میں نے آپ سے نہیں, آپ مجھے دیکھیں مجھے اپنی بات, دیکھیں میری بات سن لیں, دیکھیں یہ نہیں ہوتا. آپ پلیز سن لیں, میرا سوال اس پہ ایڈ لیں نا. اگر سسی پالیجو کا, عباس افریدی کا, عدنان حیدر کا کوئی بھی بیان, کوئی بھی بات انڈین میڈیا چلاتا ہے, تو کیا عدنان حیدر, عباس افریدی اور سسی پالیجو غدار ہو جائیں گے؟ مطلب اٹ از سرٹیفکیٹ کہ اگر کسی پاکستانی کی بات انڈین میڈیا چلا دے گا تو وہ غدار ہو جائے گا. میں ایک سیکنڈ دیکھیں, آپ بات سے مجھے ہٹا رہے ہیں. میں آپ کو بہت اچھی طرح سے ساری باتوں کا ایکچولی جواب دینا چاہتی تھی, مریم بی بی کا اور ان کا بھی, اور لیکن میں اس سے پہلے آپ کو سارے کے سارے نا انڈین, سن لیں جی, میں انڈین چینلز کے آپ کو ذرا رپورٹس دکھانا چاہتی ہوں, اور میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ یہ ہمارے لیے بھی, میں کوئی ایسی چیز نہیں کروں گی, میں ایک چیز آپ کو پتہ ہے, میں تو سارا کچھ ریکارڈ اپنے ساتھ لے کر آتی ہوں. این ڈی ٹی وی, آپ انڈین ٹائمز, آپ جا کر دیکھیں, آپ جو اس ریجن کا, اور کل کا آپ جو انڈین چینل CNN 18 پہ رپورٹ کرتے ہیں, انہوں نے کہا آرمی اور سندھ پولیس کے درمیان سول وار شروع ہو گئی. تو ہم کس کو خوش کر رہے ہیں؟ اگر ہماری آرمی, دیکھیں ایک سیکنڈ, نہیں, ویٹ, دیکھیں ہم جو بات کر رہے ہیں, ہم بات کچھ اور کر رہے ہیں. اور پلیز جب فوج کو للکارا جائے گا پی ڈی ایم کے جلسے میں, جب فوج کے سربراہ کو, یہاں پر ان کا آئی جی جو لاپتہ ہوا نا, تو یہ کہا گیا کہ آئی جی چھٹی پر اس لیے جا رہے کہ پوری پولیس فورس کا مورال, جس دن ہماری آرمی نے کہا نا کہ ہمیں گالیاں دی جا رہی ہیں اور ہم چھٹی پر چلے جاتے ہیں, اور چیف نے کہا کہ مجھے گالیاں دی گئی ہیں, میں چھٹی پر چلا جاتا ہوں, تو میں پھر آپ سے پوچھوں گی کہ ان کا کیا بنے گا اور میرا اور میری فیملی کا کیا بنے گا. 22 جوانوں کی لاشیں ہم دفنا رہے تھے, تو وہاں پر ہماری فوج کو گالیاں نکالی جاتی. پلیز میں اس چیز
ट्विस्ट करके दूसरी तरफ जाना चाहूंगी, क्योंकि मेरे पास इंडियन मीडिया की रिपोर्ट्स हैं। अब आजे देखिए, मैंने अगेन ये कहा था कि मुझे जवाब देने दे, मेरे बाद जवाब दे ले, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ मुझे बात कंप्लीट कर लेने दें। आप जुमा 8 दिन कल होंगे भी नहीं, आप किसी अदालत को आपने पट्टे पे लिया हुआ है, ठेके पे, या उन्होंने लिया हुआ है? फौज हमारी भी उतनी है, इदारे हमारे भी इतने हैं। आप कौन होती है सर्टिफिकेट वाली? आपके इदारे अगर होते, आपके इदारे अगर होते तो आप लोग इस तरह से उनको गालियां निकालने वालों के साथ ना बैठे होते। आपके इदारे अगर इतने होते तो जरदारी साहब ईंट से ईंट बचाने की बात ना कर रहे होते। सब याद है हमें, और हमें कुछ नहीं भूलता। वही फौज है जिधर आप लोग करते ना बात, आप लोग कहते ना क्यों इंडियन मीडिया की जबान बोलने दी उनको। अब आज जो मरियम बीबी ने देखिए, या तो फिर मैं इनकी बातों में बोलना शुरू कर दूं, या इन्हें कहें कि बड़े आराम से ये मेरी बात सुनें। मैं इनको एक दफा बता रही हूँ, ये लोग आर्मी पे अटैक करेंगे, हम जवाब देंगे। इन्होंने आईजी के अबडक्शन, जिसको ये सो कॉल्ड अबडक्शन कहते थे, जबकि मैं वो कहती हूँ कि आईजी को उसका फर्ज याद दिलाया गया, उस पे इन्होंने सिंध पुलिस को, इन्होंने इदारों के अगेंस्ट खड़ा करने की आलिया साहबा, शशि साहबा स्काइप पे हैं। मेरी टेक्निकल टीम बहुत समझदार है, इसलिए बड़ी माजरत कि उनकी आवाज नहीं पहुंच पा रही। अदनान, मेरी टर्न है, देखिए मेरी टर्न है, मुझे बात कर लेने। मरियम साहबा पे आ जाइए, आप मरियम साहबा पे आ जाइए जल्दी से। देखिए मैं आ रही हूं, मैं लास्ट कमेंट इनका ये करूंगी कि इन्होंने जो सो कॉल्ड आईजी का ड्रामा रचाया, उसके बाद मैं इनको सिर्फ इतना कहूंगी कि इन्होंने एक घटिया हरकत की है वफाक की इदारों को और सिंध की पुलिस को आमने सामने लाने के लिए, और सिर्फ अपनी सियासत बचाने के लिए, सिर्फ अपनी करप्शन अपने अब्बू को बचाने के लिए। मरियम बीबी पर आ जाए। मरियम बीबी के बारे में मैं क्या कहूं? मेडिकल कॉलेज में वो दाखिला लेती हैं, जायदादों वाला झूठ बोलती हैं, वो पकड़ी जाती हैं, कतरी खत लाती हैं, वो पकड़ी जाती हैं, जाली ट्रस्ट डीड लाती हैं, वो पकड़ी जाती हैं, लंदन में कोई जायदाद नहीं है, वो पकड़ी जाती हैं। आज फिर उन्होंने एक झूठ बोला, मेरे कमरे का दरवाजा तोड़ा गया, कल फुटेज सबके सामने आ गया, उनका अपना गार्ड शकूर फिर रहा था, उन्होंने कहा जी ये तो कोई इदारों का आदमी है, वो भी सामने आ गया। तो इनके झूठों पर बिल्कुल ठीक है। अब्बास भाई सर मैम टाइम मेरे पास कम है। अब्बास साहब, सबसे पहले ये बता दीजिए कि मरियम साहबा ने प्राइम मिनिस्टर को बिल्कुल डमी करार दे दिया। आज प्राइम मिनिस्टर ने एक इंटरव्यू में कहा कि ये मुझसे एनआरओ ले रहे थे और इशारा नून लीग की जानिब था, मैंने नहीं दिया। इन्होंने एफएटीएफ पे मुझसे ब्लैकमेलिंग की गवर्नमेंट से। पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों का उनकी तरफ इशारा था। क्या ये बात हकीकत है? ऐसा कुछ हुआ था कि एनआरओ ले रहे थे आप लोग और फिर एफएटीएफ की बिल आ गया फ्लोर के ऊपर और आप लोगों ने ब्लैकमेल किया गवर्नमेंट को? मैंने जैसे अपनी बहन को आराम से सुना, मुझे उम्मीद है कि वो भी मुझे आराम से सुनेंगी और खुद फैसला कर लेंगी कि क्या सच है और क्या झूठ है। पहले तो मैं अपनी बहन की, फिर आपकी बात पे आता हूँ, उनको ज़रा जवाब दे दूँ। उन्होंने बात की कराची की, उन्होंने बात की मरियम बीबी की। मुझे अफसोस होता है, और सबसे बड़ी बात की उन्होंने फ़ौज की, कि फ़ौज को कहा गया। मेरे ख्याल मेरी बहन के पास मोबाइल होगा और इनकी लीडर ने जो इन दारों को कहा वो कोई पाकिस्तानी शख्स सोच भी नहीं सकता और बोल भी नहीं सकता, और ये उनके साथ खड़ी हैं, ये उनको टीवी पे डिफेंड भी कर रही है, ये उनके लिए बातें भी कर रही हैं। और अगर वो अल्फाज कि वो किसी वक्त टीवी पे आ गए तो मेरे ख्याल पूरी पाकिस्तानी कौम इनको चप्पल से मारेगी अगर वो, लेकिन हम नहीं दिखाना चाहेंगे, हम नहीं बोलना चाहेंगे। जिनके साथ ये खड़े हैं और जिनको ये डिफेंड भी कर रहे हैं, ये शर्म का मकाम है कि उस शख्स के अगर इनके मोबाइल में, मैं गारंटी देता हूँ कि 21 क्लिप्स इनके मोबाइल में मौजूद होंगे जो उन्होंने कहे। ये बात छोड़ दे, क्या हम मुहब्ब वतन होने का सर्टिफिकेट, हम एक पेट्रियट हैं और हम अपने कौम के अवाम के साथ खड़े हैं। जो बात सियासत की है, हम अगर सियासत के साथ करें तो उसका मजा है। आके डायलॉग बाजी करें और इदारा, फौज हमारी फौज है, कुर्बानियां दिए, हम 50,000 लोग मरे, हम उनके साथ मरे अपने इलाकों में, फाटा में, बलूचिस्तान में आज भी लड़ रहे हैं। वो हमारा एक इदारा है, उसको दरमियान में ना लाएं। जिस तरह आप कह रही हैं कि इस तरह है तो इस तरह है, इस तरह बात रही, इंडिया की बात बार बार कर रही हैं। इंडिया की बात, कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर पे FIR गद्दारी का हमने काटा। इंडिया में उस दिन क्या मच रहा था और क्या हो रहा था, कश्मीर के बारे में उस दिन क्या कहा जा रहा था, वो इनको पता है। आज NRO की बात कर रहे हैं, NRO किसने दिया? आज आपकी गुलभूषण को NRO, इन्होंने जो स्टैंडिंग कमेटी से कानून पास किया, आज उनके लिए कोशिश कर रहे हैं कि उसको वापस भेजा जाए। इन्होंने जो है करतारपुर राहदारी खोली, इन्होंने ट्रांजिट ट्रेड में फूड को जो है इंडिया के लिए खोला है, अपना ट्रेड बंद है। गद्दार कौन है? क्या ये गद्दारी का सर्टिफिकेट दे रहे हैं?
ہر وہ پالیسی جو اس گورنمنٹ نے بنائی ہے سوائے پاکستان کی تباہی اور بربادی کے لیے. پاکستان قوم اس وقت اس عذاب میں مبتلا ہے. اگر اس کے ساتھ کوئی نہیں نکلے گا, نہیں کھڑا ہوگا, تو یہ وہ موب ہے جو بھوک کے مارے کسی کے اوپر ہاتھ ڈالے گی. یہ وہ موب بن جائے گی جو کسی کو عزت کو نہیں دیکھے گی, کسی کی وردی کو نہیں دیکھے گی, کسی لیڈر کو نہیں دیکھے گی, کسی پارٹی کو نہیں دیکھے گی. اس وقت لیڈرشپ پہ یہ لازم ہو چکا ہے. سر میرے سوال کا بھی جواب سر ساتھ ساتھ دے دینا. این آر او اور پھر این آر او کا تو جواب دے دی نا کہ این آر او تو بار بار دے رہے ہیں انڈیا کو, ٹھیک ہے, بار بار این آر او دے رہے ہیں. ہم کیا این آر او دیں گے؟ ہم اس وقت کڑے اپنے قوم کے لیے ہیں. اور میں اس وقت ایک بات اور آپ کے چینل پہ کہنا چاہتا ہوں, اس وقت ہر سیاسی لیڈر کو چاہیے کہ وہ اس پاکستانی, دیکھیں میں نے آپ کی بات نہیں کی تھی, میں بالکل چپ چاپ سن رہا تھا, امید کرتا ہوں کہ آپ بھی سنیں. اگر آپ بات ختم کر چکے ہیں. نہیں میں نے ختم نہیں کی, آپ ذرا صبر حوصلہ کریں نا, حوصلہ نہیں ہے آپ لوگوں میں. یہی بات ہم بار بار آپ لوگوں کو یہی کہتے رہے کہ اس ملک میں جو 2 سال پہلے والی سب سے خوبصورت گورنمنٹ پتہ ہے پاکستان میں کون سی ہے؟ اگر آپ 2 سال پہلے والے عمران خان کو ٹی وی پہ دکھا دیں تو زبردست گورنمنٹ ہے کہ پیٹرول پہ ٹیکس, گورنمنٹ نہیں تھے نا, تو نہیں میں کہہ رہا ہوں پیٹرول پہ جو ہے 40% ٹیکس ہے اس کو ختم کریں گے, 40 روپے لیٹر کریں گے. اگر مہنگائی آئے گی تو وہ جو ہے وہ ہوگا, اگر ڈالر 1 روپے ہوگا 10,000 لوگ بے روزگار ہوں گے. دنیا کے دعوے تھے, جھوٹ تھا, جھوٹ پہ جھوٹ تھا. آج جی وہ پچھلی گورنمنٹ, جی وہ 2 سال ہو گئے پچھلی گورنمنٹ پہ. اس وقت تو خدا معاف کرے 2 سال میں ایک بچہ چلنا پھرنا شروع کر دیتا ہے, بات کرنا شروع کر دیتا ہے, اس کو سمجھ آ جاتی ہے. سسی صاحبہ ٹائم ختم ہو رہا ہے, پچھلی گورنمنٹ پہ لگی جو کچھ سندھ میں ہوا. مجھے جواب دے لینے. نہیں میں سسی صاحبہ کا ٹرن ہے میم, سسی صاحبہ کی باری ہے. سسی صاحبہ اوور ٹو یو. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈرامہ سارا کچھ پیپلز پارٹی نے کیا تھا. اس کے بعد میرا ٹائم بھی کر دیجئے گا. جی سسی صاحبہ. دیکھیں یہ ایک تمہزہ خیز عجیب سی آرگیومنٹ, اتنے پلندے لے کر آنے کا فائدہ کیا جب اتنے غلط نیریٹو ہو, آرگیومنٹس ہی بیس لیس ہو, اور اداروں کو متنازع بنانے کی بات ہو رہی ہو, ایز اف یو نو وی ڈونٹ بلانگ ٹو پاکستان. ہم پاکستان کے, ان سے زیادہ ہم پاکستانی ہیں. ہمارے بڑوں نے یہ ملک بنایا ہے, یہی سندھ اسمبلی تھی پہلی ریزولوشن لے کر آئی تھی, اور ابھی بھی ہم کھڑے ہیں. یہ بار بار سندھ کو کیوں لے کر آتی ہیں؟ یہ پاکستان کی بات کیا کریں, آپ پاکستان کی بیوی عالیہ صاحبہ ان کی ٹرن ہے, وہ اسکائپ پہ ہیں, ان کی آواز ڈسٹارٹ ہوتی ہے. عالیہ صاحبہ ان کو میں آپ کو ٹائم دوں گا. یس, اب یہ بات یہ ہے کہ یہ ساری چیز میں یہ بند گلی میں آ کر پھنس گئے ہیں. اب ان کے پاس اب کچھ نہیں بچا, آپشنز ختم ہیں, نل بٹا نل. آپ پرفارمنس پارلیمنٹ میں دیکھ لیں, یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں آپ کا جو ہوتی ہے, یا آپ کی پالیسیز جو ریفلیکٹ کریں اس انصاف بھرے معاشرے میں جہاں مہنگائی نہ ہو, جہاں انصاف ہو, لوگ ریلیکس ہوں, کوئی بھی اضطراب, بے چینی یا اس قسم کی چیزیں نہ ہو. آئین کی پامالی کون کر رہا ہے؟ یہ لوگ کر رہے ہیں. آپ کی جمہوری اداروں کی کون کر رہا ہے؟ یہ لوگ کر رہے ہیں. عدلیہ پہ کوسچن مارک, آج بھی عدلیہ کا فیصلہ آیا ہے نا, کیسے یعنی بدنیتی پہ صدر نے جو ایک ریفرنس ڈال دیا اور پھر ایکسپوز ہو چکے ہیں. ان کے مشیر سفیر ایسے بیٹھے ہیں فاروق نسیم جیسے, یہ پھر ان کے ہوتے ہوئے کسی دشمن کی بھی ان کو جو ہے ضرورت نہیں ہے. کوسچن مارک ہر ادارے پہ یہ لگانے کے چکر میں ہے. اور ایکسکیوز میں, یہ ادارے ہمارے بھی اتنے ہی ہیں, بلکہ آپ سے نہیں میں مجھے بات کمپلیٹ کرنی ہے. باقی جو ہے جی ٹائم نہیں ہے نا, مجھے بھی جواب دینا ہے. میں تو صرف اتنا کہہ رہی ہوں, ٹائم نہیں ہے, مجھے جواب دینا ہے. میں 1 منٹ دے رہا ہوں سسی صاحبہ, ایک آپ کی طرف سے. ڈیروگیٹری, یہ پلندے لے کر بھی اتنی ڈیروگیٹری لینگویج ہو, یعنی مجھے تو یہ پارلیمنٹ سیکٹر کیسی ہے, یہ کس قسم کی ہے, یہ وہ کیا جواب دیتی ہوں, ان کا نیریٹو کیا ہے؟ Can they explain, you know, what kind of strategy یہ جو بنا رہے ہیں مختلف حوالوں سے؟ نہیں میم, ریسرچ تو ہوتی ہے نا, ریسرچ تو میرے پاس ہی پڑی ہے, میں نے پرنٹ لے کے رکھے ہوں. لے کر آپ جو ہے وہ محبت وطنی غداری کے سرٹیفکیٹ آ کر ٹی وی پر بیان کرنے شروع کر دیں. ہماری تو بات آپ آواز میوٹ کر دیتے ہیں, کہتے ہیں اسکائی پہ بیٹھے ہیں. جناب ہم اتنے سادہ نہیں ہیں. Don't take us for granted. We know everything. We are keeping an eye on each and everything. We know what they intend to do. We know what they are up to. ہمیں پتا ہے کہ یہ نہ پارلیمنٹری نظام یقین رکھتے ہیں, نہ کچھ ان کو پتا ہے. سارا کھیل ان کا جو ہے ختم ہونے والا ہے, اور یہ مہینے 2 مہینے کی بات ہے. یہ ذرا انصاف کرے. بالکل ٹھیک. اب میرے پاس 1 منٹ رہ گیا سسی صاحبہ, 1 منٹ, صرف 1 منٹ ان کو جواب یہ دے لو. میری پلیز سن لیں.
सेनेट चेयरमैन पर भी ऐसे ही डेडलाइन देते रहे थे, पिछले साल फजलुर रहमान साहब भी हमें ऐसे ही डेडलाइंस देते रहे थे। हमें तो आदत पड़ गई है इनकी इन डेडलाइंस की, ये डेडलाइंस देते रहे, इंशाअल्लाह ताला हम 5 साल कंप्लीट कर लेंगे। और मैं सिर्फ आपको इतना ये बता दूं कि ये जो मुझे कह रही है ना, मुझे नहायत अफसोस के साथ इन लोगों को ये कहना पड़ता है कि क्या आप लोगों को, मेरा ये ख्याल है कि रसगुल्ले और वो गुलाब जामुन आप पहले खा लेते हैं, चीजें आप पढ़ते नहीं है। यही बिलावल साहब करते हैं, उन्हें कोई भी पर्ची पकड़ा जाता है और वो आकर वही पढ़ना शुरू कर देते हैं और बीच में वो सारी इंफॉर्मेशन गलत होती है। अब मुझे पता चल गया कि उनके मुशीर और वजीर और ये जो उनके कानों में आकर बात करते हैं वो ऐसे हैं जिन्हें आपने टॉक शोज में बैठा दिया है। अब ये जो ये बात कर रही थी मुहिब्बे वतन नवाज शरीफ की, सिर्फ मैं ये और आफरीदी साहब से मैं ये कहूंगी, हम किसी को गद्दारी के फतवे नहीं देते। सकूते कश्मीर का कह के 2 साल आप इमरान खान साहब को गद्दारी का वो देते रहे और अब जब बात आप पर आई है तो किस तरह आप लोग तिलमिला रहे हैं। नवाज शरीफ साहब की हिस्ट्री जरा नोट कर लें, 90s में 5 आर्मी चीफ से उनकी नहीं बनी, सुप्रीम कोर्ट पर चीफ जस्टिस के ऊपर उन्होंने अटैक किया, 4 DIG से उनकी नहीं बनी, आर्मी चीफ राहील शरीफ बाजवा साहब से उनकी नहीं बनी। अब वो आकर मेरी बात सुनिए, अदनान ये मेरा टाइम है, अदनान ये मेरा टाइम है, ये सब लोग जवाब दे हालात इन्होंने मुल्क के बना दिए हैं। ये मेरा एक तरफ टाइम है, वीजा चला गया, एक तरफ ख्वाजा आसिफ, एक तरफ सेनेट का इलेक्शन खत्म हो गया। ये बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया। आप सब ये खुद अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।